సిటీనియా న్యూస్ ఛానల్ హక్కి ఆవాజ్. పారడైజ్ ఫంక్షన్ ప్యాలెస్, పారడైజ్ ఫంక్షన్ ప్యాలెస్ మహబూబ్ నగర్. بارش متاثرین کو رکن اسمبلی محبوب نگر این ایم سنیواس ریڈی کا تیقن. انہوں نے کہا کہ ہم اس بات کا خیال رکھیں گے کہ لوگوں کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. دو دن سے ہو رہی موسلادھار بارش کے باعث وارڈ نمبر 25 گول مسجد علاقے میں ایرا گٹا تالاب کا کٹا ٹوٹنے کی وجہ سے کالونی کے مکانات زیر آب آ گئے. رکن اسمبلی این ایم سنیواس ریڈی نے اسد نشین بلدیہ آنند گوڑ، نائب صدر نشین بلدیہ شبیر احمد، سراج قادری، لکشمن یادو اور دیگر کے ساتھ ان علاقوں کا معائنہ کیا. انہوں نے اس موقع پر عہداروں کو مناسب احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت دی تاکہ لوگوں کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. رکن اسمبلی نے انہیں محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کے لیے مناسب اقدامات کرنے کی ہدایت دی. ముందర బాబు డిజైన్ తీసుకోండి. పక్కలు వాళ్ళు వస్తున్నారు. కోసి